अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अफसा कोमल। सबसे पहले आज रिपोर्ट कार्ड में जिक्र करेंगे गैर मुल्की खबर रसा एजेंसी रॉयटर्स की रिपोर्ट का, जिसके मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने चंद गैर मुल्की सहाफ़ियों को इंटरव्यू दिया है और कहा है कि अगर भारत में अगली हुकूमत कांग्रेस की हुई तो पाकिस्तान से मकबूजा कश्मीर पर मुआहदा होना मुश्किल होगा। ताहम अगर बीजेपी जीत गई तो शायद कश्मीर मसले का कोई हल निकल सके। उनका कहना था कि इसके बावजूद मोदी के भारत में कश्मीर के मुसलमानों और आम मुसलमानों के साथ जो सलूक बरता जा रहा है, इससे मुतालिक भी उन्होंने गुफ्तगू की। वज़ीर आज़म का ये कहना था कि बीजेपी का रवां हफ्ते दहाइयों पुराना जम्मू कश्मीर का खुसूसी कानून, जिसके तहत गैर रियासती अनासर को वहाँ जायदाद की खरीदारी की इजाज़त नहीं है, इसको ख़त्म करने का ऐलान तशवीशनाक है। ताहम ये भी इलेक्शन जीतने का एक हरबा हो सकता है। उनका कहना था कि कश्मीर सियासी जिदोजहद है जिसका कोई फौजी हल नहीं। बीजेपी के दौर में जितने मजालिम कश्मीर पर ढाए गए उनको मद्देनजर रखते हुए हम रिपोर्ट कार्ड का आज का पहला सवाल करेंगे और सवाल इस तरह से है। भारतीय इंतखाबात में बीजेपी की जीत की सूरत में पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुज़ाकरे हो सकते हैं। वज़ीर आज़म आपसे ये जानना चाहेंगे कि क्या इमरान खान का मोदी से ये उम्मीद लगाना दुरुस्त है, हाँ या नहीं। सबसे पहले हम चलेंगे बेनज़ीर की तरफ। बेनज़ीर, इस सब के अलावा जो हालिया कशीदगी पाकिस्तान और भारत के दरमियान हुई है, हम यहाँ से यही सुनते आए हैं कि ये मोदी की तरफ से इंतखाबात से पहले ये हरबा आजमाया जा रहा है, तो इमरान खान साहब का ये उम्मीद लगाना दुरुस्त है? अक्सर मेरे ख्याल से अभी हम कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि दोनों मुल्कों में हालात इतनी तेज़ी से बदलते हैं कि अभी हम कुछ कह नहीं सकते कि क्या होगा। देखिए, अगर हम बीजेपी की जीत की भी बात करें तो हमें ये भी देखना पड़ेगा कि किस किस्म की जीत होगी वहाँ पे। क्या उनको अक्सरियत मिलेगी, क्या उनको मेजॉरिटी मिलेगी? क्योंकि वहाँ पे अभी कोई पिछले महीने उन्होंने एक सर्वे किया जिसमें उन्होंने कहा कि मोदी की अप्रूवल रेटिंग 10 पॉइंट बढ़ी है पुलवामा के बाद। तो उनकी अप्रूवल रेटिंग बढ़ तो रही है, लेकिन वहाँ के जो सहाफ़ी हैं वो अभी तक ये कह रहे हैं कि लगता तो ये है कि वहाँ पे एक कोलिशन गवर्नमेंट बनेगी। तो अगर एक कोलिशन गवर्नमेंट बनेगी तो क्या फिर बीजेपी, जिसको अक्सरियत नहीं मिलेगी, क्या वो पाकिस्तान से बात करेगी? और अगर वो बात करेगी तो कश्मीर के मसले पे बात करेगी या नहीं करेगी, ये देखना पड़ेगा। अब ये बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं। दूसरी चीज़, जैसे आप मंशूर की बात कर रही थी, अब मंशूर में उनके बीजेपी में, अब उनके मंशूर में पाकिस्तान का कोई जिक्र नहीं है, लेकिन उसमें कश्मीर के बारे में वो ये कहते हैं कि अगर हम हुकूमत में आएंगे तो ये जो हमने खसूसी हकूक़ दिए हुए हैं कश्मीर को, ये जो स्पेशल स्टेटस दिया हुआ है, ये हम ख़त्म करेंगे। एक और है उनका जिसमें वो कहते हैं कि उन्होंने अभी जो पाबंदी लगाई हुई है कश्मीर में कि जो इंडियन सिटीजन्स हैं वो वहाँ पर ज़मीन नहीं खरीद सकते, वो उन्होंने कहा हम वो भी ख़त्म करेंगे। तो अब ये देखना पड़ेगा कि अगर वो जीतते हैं, वो हुकूमत बनाते हैं, तो उनको वो सीटें कितनी लेते हैं और उनकी कंफर्टेबल पोजीशन है या नहीं है, और दूसरी चीज़ कि वो अपने मंशूर पर अमल करते हैं या नहीं करते। क्योंकि आज भी अगर हम देखें तो कांग्रेस ने, देखें इमरान खान के बयान को किस तरह उन्होंने इस्तेमाल किया। उन्होंने आज कहा है कि जो मोदी को वोट देगा इसका मतलब वो पाकिस्तान को वोट देगा। तो ये चीज़ें हमें देखनी पड़ेंगी जब हुकूमत बनेगी वहाँ पर। इस तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है इमरान खान साहब के बयान को। आपके ख्याल में ऑप्शन आप कोई नहीं ले रही। सलीम साफ़ी साहब, क्या भारत में इंतखाबात से पहले वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को ऐसा बयान देना चाहिए था? देखिए, पता नहीं उन्होंने किस कंटेक्स्ट में बयान दिया है, और उस इंटरव्यू में इससे भी ज़्यादा कुछ और गैर ज़िम्मेदाराना स्टेटमेंट है, लेकिन मजमूई तौर पर तो बेनज़ीर शाह साहबा की राय दुरुस्त है कि किसी भी मुल्क के बारे में, ख़ुसूस पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुक़ात के बारे में कोई चीज़ प्रेडिक्ट नहीं की जा सकती। लेकिन अगर हम हिस्टोरिकली देखें तो जो क़यादत उस साइड पे इंतहा पसंद समझी जाती थी और जिसका बहुत ज़्यादा इंटी पाकिस्तान पोस्चर रहा था, तो अमूमन उन्होंने डिलीवर किया है पाकिस्तान को। और इसी तरह पाकिस्तान के अंदर जो एक स्टेटस को की पार्टी समझी जाती, उन्होंने तो कभी उस तरह के बोल्ड इक़दामात नहीं लिए या इंडिया को उतना डिलीवर नहीं किया जितना कि यहाँ पे बड़े इंडियन समझे जाने वाली क़यादत थी। मसलन आप देखिए, जनरल ज़िया, उन्होंने सियाचिन उनको दे दिया। इसी तरह जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने जो फार्मूले पेश किए थे या जो लचक उन्होंने दिखाया था कश्मीर और इंडियन फ्रंट पे, वो इससे पहले किसी पॉलिटिकल लीडर ने नहीं दिखाया था। अब इंडियन साइड पे हम अगर देखें तो कांग्रेस ने कभी भी कोई ऐसा काम नहीं किया है जिसका पाकिस्तान को फ़ायदा और इंडिया को नुकसान हुआ हो, बल्कि जो पाकिस्तान के साथ जो सबसे बड़ा नुकसान पहुंचाया गया मशरक़ी पाकिस्तान को तोड़ने का, वो कांग्रेस के दौर में हुआ। फिर आप देखें कि बीजेपी इससे पहले भी इसी तरह इंतहा पसंद पार्टी थी और आरएसएस और शुरू में इन्हीं नारों के साथ इक़्तिदार में आई थी,
لیکن واجپئی نے جتنا بولڈ سٹیپ لیا پاکستان کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے وہ شاید کسی اور انڈین لیڈر نے نہیں لیا تھا. وہ پاکستان آئے, مینار پاکستان کے سائے میں کھڑے ہو کے انہوں نے پاکستان کو ایک حقیقت کہا. پھر آپ دیکھیں کہ خود اس مودی کا بھی کہ ٹھیک ہے یہ فلکچویٹ کرتے ہیں اور کبھی ایک ایکسٹریم پہ اور کبھی دوسرے ایکسٹریم پہ جاتے ہیں, لیکن یہ بھی ایک دن خود چل کے نواز شریف کے پاس آ گئے. آپ خود امریکہ میں دیکھیں کہ اوباما جیسا آدمی وہ کچھ ڈیلیور نہیں کر سکا جو ٹرمپ جیسا آدمی اب افغانستان کے فرنٹ پہ ڈیلیور کر رہا ہے. یعنی ٹرمپ نے شروع میں جتنی ایکسٹریم کی لائن لی ہوئی تھی افغانستان پہ, لیکن اب وہ اپنی فوجیں نکال رہا ہے. تو یہ نہیں ہے میرے خیال میں. اگر مودی کی تھوڑی سی کبھی عقل ٹکانے آ گئی تو جس طرح اب یہ اس ایکسٹریم پہ گیا ہوا ہے جنونیت کی, تو یہ جنونی قیادت میں پھر یہ ہوتی ہے کہ یہ دوسرے ایکسٹریم پہ بھی جا سکتی ہے. لیکن اگر کانگریس آئی تو کانگریس زیادہ تر سٹیٹس کو برقرار رکھنے کی کوشش کرے گی. اس لیے میں تھوڑا سا عمران خان کی پر امیدی سے اتفاق کرتا ہوں اس معاملے میں. اتفاق کرتے ہیں, یعنی آپ ہاں کا آپشن لے رہے ہیں. حسن نثار صاحب, آپ اس پہ بھی کامنٹ کر دیجیے گا کہ اس کی ٹائمنگ کو آپ عمران خان صاحب کے بیان کی کیسے دیکھ رہے ہیں فوری ان کے انتخابات سے پہلے؟ ٹائمنگ بہت انٹرسٹنگ ہے, جس کی تفصیل میں جانا ضروری نہیں ہے. بہت انٹرسٹنگ ٹائمنگ ہے, اور ان کے ریاکشن سے, ہندوستان کے ریاکشن سے بھی اس بات کی تصدیق ہوتی ہے کہ ٹائمنگ بہرحال میرے نزدیک یہ درست ہے اور ٹھیک ہے. اچھا, مسئلہ یہ بہت پیچیدہ ہے, اور جیسے یہ بیان کیا گیا اس کو اوور سمپلیفائی کرنے والی بات ہے. جو بھی بے نظیر کہہ رہی تھیں کہ یہ ہار جیت, پھر جیت کی نوعیت کیا ہوگی, اس کی حیثیت کیا ہوگی, یہ بے شمار فیکٹرز ہیں, تو یہ میں اوور سمپلیفیکیشن ہے. ایک بات جو بہت انٹرسٹنگ لگی مجھے وہ یہ تھی کہ محبوبہ مفتی نے عمران کے ساتھ ایگری کیا ہے. وہ ڈیفینیٹلی ایک سنجیدگی سے لی جانے والی بات ہے. لیکن اس طرح کے سوالوں کے جواب اس طرح نہیں دیے جاتے, تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. ابھی الیکشن ہے, پتہ نہیں اس کی کیا صورت بنتی ہے. اور صافی صاحب نے ایک بات بڑی انٹرسٹنگ کی کہ جو انتہا پسندانہ رویے کا حامل کوئی اگر کوئی گروہ ہو, گروپ ہو, پارٹی ہو, ایون انڈیویجول ہو, وہ کسی طرف بھی انتہا تک جا سکتا ہے. کانگریس بہرحال ڈیفینیٹلی سٹیٹس کو کی تاریخ ہے اس کی. یہ ڈفرینٹ ڈائمینشنز ہیں اس کے, اس کا کوئی ایک جواب ممکن نہیں ہے اس سوال کا. صحیح, لیکن آپ کے خیال میں درستی ہے اس کی ٹائمنگ بھی بیان کی. نیائی صاحب, آپ کے خیال میں کس حوالے سے عمران خان صاحب نے یہ بیان دیا ہے, اور یہ اتنی امید مودی سے لگانا درست ہے؟ میرے خیال میں عمران خان صاحب نے کوئی زیادہ کوئی سوچ بچار کے بعد یہ بیان نہیں دیا. ایک بات تو میرے ساتھی کر چکے ہیں کہ جب بھی نان کانگریس کی گورنمنٹ آئی ہے تو اس میں ایک چیز کامن رہی ہے, چاہے وہ مرارجی دیسائی آئے تھے جب اندرا گاندھی کو ایمرجنسی کے بعد شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا, تو پاکستان نے ان کو شاید بہت بڑا ایوارڈ بھی کیا تھا, نشان پاکستان یا کیا, تو ان کی پاکستان سے دوستی جو تھی وہ بہت زیادہ تھی. لیکن مرارجی دیسائی پرانے کانگریسی تھے. اس کے بعد واجپئی تو لاہور آئے اور بہت زیادہ وہ آگے بڑھ کے بھی آئے. پھر آگرہ میں آلموسٹ پریزیڈنٹ مشرف اور واجپئی کے درمیان میں کشمیر کے اوپر ایک ایگریمنٹ ہو چکا تھا. لیکن مت بھولے کہ یہ جتنے سارے جو ایگریمنٹس ہو رہے تھے اس کے پیچھے وہ امریکنز پیراڈائم زیادہ تھا, اور جو امریکن جو تھا کہ جی کشمیر کو آزاد کر دیا جائے انڈیا اور پاکستان سے, تو انڈیا کو بھی انہوں نے کنونس کر لیا تھا, پاکستان کو بھی. یہ اور ایک دوسری سٹوری ہے. لیکن یہ جو آج کا صورتحال ہے اس کے بارے میں پہلی بات تو یہ ہے کہ اب کس کی بات پہ جائیں. عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ جو ہے مسئلہ حل ہونے قریب ہو جائے گا. عمران خان صاحب پہلے سے بالکل مختلف بیان بھی دے چکے ہیں. ان کے وزیر تو ببانگ دہل اور بڑے زور و شور سے کہہ چکے ہیں کہ جی جنگ کا خطرہ ہی بڑھ جائے گا, اور مودی نے اسے پہلے بھی جنگ کرنی ہے اور مودی جیتنے کے بعد بھی جنگ کرے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو کنفیوژن جو آپ کو ہر شعبے میں تحریک انصاف کی حکومت میں نظر آیا ہے, تو آپ یہاں بھی آپ کو وہی کنفیوژن نظر آئے گا. ایک بات حتمی ہے, وہ یہ ہے کہ جو مودی جو ہے وہ ان لائن ہے اپنی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, اور جو لیڈر اندرا گاندھی بھی اپنی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان لائن تھی. یہ جو ٹرمپ کی مثال دی ہے, ٹرمپ کا اور ان کے اسٹیبلشمنٹ کا, پینٹاگون کا,
انٹرنل کانفلکٹ چل رہا ہے, وہاں پہ ایک باقاعدہ ان کے اندر نظریاتی ڈیوائڈ آئی ہوئی ہے. ویئرز مودی جو ہے وہ ان کی لائن ٹو کر رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کی, اور اسٹیبلشمنٹ ان کی لائن ٹو کر رہا ہے, اور اجیت ڈوول جو ہے وہ ایک کامن فیکٹر ہے ان کا نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر, وہ ہوک ہے, وہ کوئی عام آدمی نہیں ہے. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جو کمزور اقتصادی صورتحال ہے, جس کے بیک گراؤنڈ میں یا بیک ڈراپ میں پلوامہ کا انسیڈنٹ بھارت نے ڈرامہ رچایا, وہ اس کے ساتھ کنٹینیو کرے گا, پاکستان میں پریشر بڑھائے گا کہ پاکستان اس اکنامک اقتصادی بحران سے نہ نکل سکے. خدا نہ خواستہ یہ ہوگا تو پاکستان کے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے, یا بہت پاکستان کے لیے سخت ثابت ہو سکتا ہے. آپشن کیا لکھے نیائی صاحب؟ میں نہیں کی واضح آپشن, مجھے نہیں ہے یہ کہ کیا عمران خان کا مودی سے امید لگانا درست ہے. نہیں. اب صاحب میں صرف ایک چیز ایڈ کرنا چاہتی تھی, ایک چیز میں صرف یہ ایڈ کرنا چاہتی تھی کہ دیکھیں یہ صرف پاکستان اور انڈیا اور پاکستان یا بھارت صرف طے نہیں کریں گے کہ کب بات کرنی ہے. یہ جو آپ کی انٹرنیشنل کمیونٹی ہے وہ بھی اس کا دباؤ یا اس کا جو رول ہوگا وہ بھی یہ ڈٹرمن کرے گا کہ کب پاکستان اور انڈیا بات کریں گے کشمیر پہ. کیونکہ دیکھیں بی جے پی اگر حکومت میں آئی تو اس کی ٹاپ پرائیورٹی یہ نہیں ہوگی کہ ہم نے پاکستان سے بات کرنی ہے, ان کی تو انٹرنل ہوگی. تو یہ انٹرنیشنل کمیونٹی کا بھی کیا رول ہوتا ہے یہ بھی ہمیں دیکھنا پڑے گا, یہ بھی دیکھنا ہوگا اس کے مطابق ہی کچھ ہو پائے گا آگے. 2 ہاں 1 نہیں, بے نظیر نے اس پہ کوئی آپشن نہیں. اس معاملے پر ہمارے تمام تجزیہ کاروں کی رائے آپ نے جانی. مولانا فضل الرحمان متحرک ہو گئے ہیں. گزشتہ روز جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے جاتی عمرہ جا کر مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف سے ملاقات کی. مولانا فضل الرحمان نے اس بارے میں کہا کہ معیشت نااہل حکمرانوں کے ہاتھ میں ہو تو اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ کیا حال ہوگا. انہوں نے کہا کہ نواز شریف اور میں نے موجودہ ملکی حالات پر تشویش محسوس کی, مہنگائی کے بوجھ تلے عوام کو نجات دلانے کے لیے بات چیت کی گئی ہے. اب مولانا فضل الرحمان نے یہ بھی کہا کہ حکومت گرانے کے لیے میدان میں نکل چکے ہیں, جو کرنا ہے کر لیں. اب فضل الرحمان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری سے بھی ملاقات کرنے جا رہے ہیں. ساری صورتحال پہ گفتگو کریں گے اپنے پینل سے. سوال اس طرح سے ہے, شریف کے بعد فضل الرحمان کی زرداری سے ملاقات, حکومت گرانے میدان میں نکل چکے ہیں, جو کرنا ہے کر لیں. مولانا فضل الرحمان آپ سے جاننا چاہیں گے کہ کیا مولانا فضل الرحمان اپوزیشن کو متحد کر کے حکومت کے خلاف کامیاب تحریک چلا پائیں گے, ہاں یا نہیں؟ سب سے پہلے حسن نثار صاحب کی طرف جائیں گے. حسن نثار صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ؟ مولانا کا متحرک ہونا تو منیر نیازی کا ایک بڑا مشہور شعر ہے, مصرع اس کا وہی کافی ہے کہ حرکت تیز تر ہے اور سفر آہستہ آہستہ. تحریک تو پتہ نہیں کیا چلا پائیں گے, یہ خود کو بھی بچا پائیں گے یا نہیں. اصل سوال یہ ہے جس کا جواب آنے والے چند ہفتوں میں شاید سب کو مل جائے گا. باقی یہ کہ شاید آپ نے آج کی اخبارات پہ غور نہیں فرمایا کہ یہ میں نے آج کے کافی سارے اخبارات میں ایک بات دیکھی ہے کہ نواز شریف صاحب نے مولانا سے معذرت کر لی ہے. ٹھیک ہے, رہ گئے زرداری صاحب, تو ان کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہے. اب ان کا کوئی ارینجمنٹ اگر کو ہو جاتا ہے, کوئی معاملہ ان کا سیٹل ہو جاتا ہے, تو ان کو بھی میاں صاحب والی چپ بھی لگ جائے گی اور چپ بھی لگ جائے گی. سو تحریک شریک انہوں نے کیا چلانی ہے, یہ پھڑپڑا رہے ہیں سیاسی طور پہ خود کو زندہ رکھنے کے لیے, بھاگ دوڑ کر رہے ہیں, کچھ بھی نہیں ہے. It's a useless, absolutely useless exercise. صحیح, کوئی فائدہ نہیں ہوگا آپ کے خیال میں. صافی صاحب اس پہ بھی کامنٹ کر دیں, جو اطلاعات ہیں کہ نواز شریف صاحب نے معذرت کر لی ہے ان سے کسی بھی ایکٹیویٹی میں انوالو ہونے سے, اور فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو ملاقات ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان کی نواز شریف صاحب سے, اس کا نوٹس لینا چاہیے, یہ وہ طبی بنیادوں پر رہاں ہیں, اس دوران یہ سیاسی ملاقاتیں. وہ تو بالکل ہی اور اینگل ہے نا جو فواد صاحب جو بات کر رہے ہیں. نہیں دیکھیے, میرا نہیں خیال کہ مولانا صاحب اس وقت اپوزیشن جماعتوں کو اکٹھا کر سکیں گے, اور یہ بھی میرا نہیں خیال کہ وہ کوئی بڑی تحریک برپا کر سکیں گے. وہ اگر اپنی پارٹی کے تحت بھی کچھ کریں گے تو وہ کئی رمضان کے بعد اس کو پلان کریں گے اور پھر اس کے لیے لائحہ عمل بنائیں گے. نہ مجھے لگتا ہے کہ مولانا کوئی اتنے سادہ آدمی ہیں کہ وہ اس امید سے نواز شریف کے پاس گئے ہوئے تھے. وہ ایک باخبر سیاستدان ہیں, ان کا رابطہ ہوتا ہے, اور نہ وہ اس امید کے ساتھ زرداری صاحب کے پاس گئے ہیں. اور اس حوالے سے ان دونوں نے ماضی میں ان کو مایوس بھی کیا ہے, اور مولانا بھی سمجھتے ہیں کہ وہ بس نکل چکی ہے.
جو اصل میں حکومت جس وجہ سے پریشان ہے، اور اگر میاں صاحب نے واقعی مولانا فضل الرحمان صاحب سے معذرت کی ہو تو یہ پھر حکومت کے لیے خطرے کی اور مولانا فضل الرحمان صاحب جیسے لوگوں کے لیے امید کا پیغام ہے، کیونکہ نواز شریف کا تحریک سے معذرت کرنا اس بات کا ثبوت ہوگا کہ ان کی بات بن گئی ہے یا بنتی جا رہی ہے، اور حکومت کو وہی چیز اپنی موت نظر آ رہی ہے کہ مسلم لیگ نون کی بات بن جائے ادھر۔ اور میرے خیال میں مولانا صاحب کو ابھی ملاقات کے بعد تو میری ملاقات نہیں ہوئی ہے، لیکن پچھلے ہفتے میری ملاقات ہوئی ہے، اور مولانا کو بھی ایک تو اس بنیاد پہ وہ مطمئن تھے کہ یہ موجودہ حکومت خود اپنے خلاف تحریک چلا رہی ہے۔ مولانا کو یہ بھی تھا کہ بھائی نواز شریف اور ان لوگوں کے ساتھ بات بنانے کی کوشش ہو رہی ہے، تو اس وقت تک یہ ان کا تجزیہ بھی تھا اور اندازہ بھی تھا۔ اور میرے خیال میں یہ جو حکومت بہکی باتیں وزراء وغیرہ کرتے ہیں تو ان کو بھی پتہ ہے کہ نہ تحریکوں سے حکومتیں بنتی ہیں اور نہ گرائی جا سکتی ہیں، بلکہ جو تشویش ہے حکومت کے لیے وہ وہی ہے۔ اور نہیں آپشن آپ لے رہے ہیں، اور کچھ مولانا شریف ہو، صاحب کیا زرداری سمجھتے ہو، ہیں اس بارے میں مولانا بھی ہو، ذکر ان کریں۔ کے لیے امید کا وہی ہے کہ بھائی اندر سے معاملہ خراب ہو رہا ہے۔ ہاں نیائی صاحب، آپ کے خیال میں نواز شریف صاحب کا معذرت کرنے سے کیا مراد ہے؟ اس کو کیسے دیکھا جائے؟ دیکھیں، میرے پاس کوئی ایسی تو اطلاع نہیں ہے حتمی کہ نواز شریف صاحب نے معذرت کر لی ہو یا ہاں کہہ دیا ہو۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ مولانا کا ان کے بعد زرداری صاحب کو ملنا، تو شاید اس کے اندر ایک اس طرح بھی بالکل مایوس کن صورتحال نہ ہوتی، اور مولانا نے اس کے بعد بھی بیان دیا ہے تو یہی کہا کہ کل میں زرداری صاحب سے ملنے جا رہا ہوں، تو کچھ نہ کچھ اس کے اندر موجود ہے۔ دیکھیں، آپ کا ایک مفروض ہے کہ اگر انہوں نے ان کو اکٹھا کر لیا تو دوسری جو دوسرا حصہ آپ کے سوال کا، تو میں اسے کہتا ہوں کہ اگر اکٹھا کر لیا تو یہ حکومت کو گھٹنے ٹکوا لیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ حکومت کو کوئی بندہ پاکستان میں، یہ ایک عجیب و غریب صورتحال ہے کہ اس حکومت کو پاکستان میں کوئی بندہ کوئی جو ہے وہ سنجیدہ نہیں لے رہا، اور میرا کوئی بندہ سے مراد ہے وہ لوگ جو کہ اس حکومت کے لیے بڑی، جنہوں نے دل جمعی سے سپورٹ کی، تن من دھن اس کے اوپر نچھاور رکھا، اب ان کے اندر ایک عجیب و غریب قسم کا ذہنی انتشار اور بہت ایک یاسیت، مایوسی کی کیفیت پائی جاتی ہے۔ اور یہ شریم صافی صاحب کی بات کو آگے کہ جو مولانا صاحب نے کہی کہ جی اپنے اوپر یہ خودکش حملہ کر چکی حکومت، انفیکٹ حکومت کے پاس کوئی سرا نہیں ہے۔ وزیر اعظم آج پنجاب میں آئے ہوئے ہیں، امکان یہ ہے کہ پنجاب کے اندر چینج آف کمانڈ ہوگا، وہاں پہ شاید حکومت تبدیل ہونے کے چند دنوں میں شاید حکومت تبدیل ہو جائے پنجاب کے اندر۔ آج انہیں پارلیمانی پارٹی بلائی ہوئی ہے، کوئی نہ کوئی خبر اس میں سے بھی نکل آئے گی، نہ نکلی تو چند دن میں شاید پنجاب میں، جب آپ اس طرح کی چیزوں کے ایک جب کرائسس آ جائے اور آپ یہ سمجھیں کہ اب اس کے وقت میں آپ نے کوئی مینجمنٹ چینج کرنی ہے، تو سمجھیں کہ وہ کس قسم پرسی میں اور کہاں تک آپ پہنچنا چاہتے ہیں۔ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی تحریک چلی تو وہ بھرپور چلے گی، کیونکہ یہ حالات یہی ہوتے ہیں تحریکوں کے لیے کہ پورا عوام اک چکی ہو، عوام پریشان حال ہو، اور آپ کے لیے ساری چیزیں آپ کے سامنے ہو۔ لیکن جیسے سلیم صافی صاحب نے کہا، وہ بڑی مزے کی بات کی ہے کہ اگر انہوں نے مایوسی ظاہر کی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ نواز شریف صاحب وغیرہ کا معاملہ جو ہے ان سے طے ہوا ہے، وہ پھر بھی اس حکومت کے لیے پریشانی کی بات ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، نیائی صاحب آپشن آپ اس کے اوپر کوئی نہیں لے رہے۔ بے نظیر، آپ کیسے دیکھ رہی ہیں اس سارے معاملے کو؟ آپ صاحب میرے خیال سے وہ پہلے بھی اس طرح کی کوششیں کرتے رہے ہیں لیکن وہ کامیاب نہیں ہوئیں، تو مجھے بھی نہیں لگتا کہ یہ بھی کامیاب ہوگی۔ دیکھیں، وہ پہلے بات ہو رہی تھی گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس کی، وہ بھی نہیں چلی، اس کے بعد انہوں نے کہا آل پارٹی کانفرنس ہوگی، وہ بھی نہیں ہوئی، تو یہ پہلے بھی کوششیں ناکام ہوئی ہیں، میرے خیال سے اب بھی ہوں گی۔ میرے خیال سے جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ کوئی کامن گراؤنڈ نہیں ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس پہ ساری پارٹیاں، جو سب سے بڑی جبکہ دو پارٹیاں، پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون، کہ وہ اتفاق کر سکیں، کہ وہ اگری کریں کسی ایک چیز پہ۔ الیکشن کے بعد ایک کامن گراؤنڈ تھا، وہ تھا ریگنگ کے اوپر، وہ کہتے تھے کہ وہ دونوں پارٹیاں کہتی تھیں کہ ریگنگ ہوئی ہے۔ اس کے بعد اب جو ایک بن رہا تھا وہ تھا کہ نیب پہ، کیونکہ دونوں پارٹیوں کے سربراہ جو ہیں ان کے خلاف نیب میں تحقیقات ہو رہی ہے، تو ایک یہ کامن گراؤنڈ، اس کے علاوہ کوئی کامن گراؤنڈ ہے نہیں۔ اب دیکھیں 18 ترمیم کی جب بات ہوتی ہے تو پیپلز پارٹی سب سے زیادہ شور مچاتی ہے، پاکستان مسلم لیگ نون کا اس میں کوئی واضح موقف نہیں ہے، مجھے تو نہیں پتا کیا ہے ان کا۔ اس کے بعد فوجی عدالتوں کی بھی جب بات ہوتی ہے تو پیپلز پارٹی کا ایک بڑا کلیئر سٹانس ہے کہ ہم نہیں ایکسٹینشن دیں گے، پاکستان مسلم لیگ نون نے ابھی تک اس پہ کوئی بات نہیں کی۔ اسی طرح NFC ایوارڈ کی بھی بات ہوتی ہے، تو دیکھیں سب سے بڑی اپوزیشن پارٹی میرے خیال سے پاکستان مسلم لیگ نون ہوگی، لیکن اپوزیشن
जो अभी कर रही है वो सिर्फ पीपल्स पार्टी ही कर रही है, जिस वजह से भी कर रही है, लेकिन वो ही कर रही है। और एक और चीज़ ये भी है कि मेरे ख्याल से इतनी जल्दी ये तवक्को रखना कि लोग सड़कों पे आ जाएंगे या हुकूमत गिरा देंगे, अभी सिर्फ 8 महीने हुए हैं PTI की हुकूमत को आए हुए। इतनी जल्दी आप ये नहीं तवक्को रख सकते कि लोग सड़कों पे आ जाएंगे, बल्कि आप अगर लोगों से बात करो तो वो कहते हैं नई हुकूमत है, पहली दफ़ा आई है, उसको वक्त दें। तो मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी ऐसी कोई बात हो सकती है। नहीं का ऑप्शन आप भी ले रही हैं, 3 नहीं के ऑप्शन सामने आए, न्यायी साहब ने इस पर कोई ऑप्शन नहीं लिया। होशरुबा एक रिपोर्ट आई है, उसका जिक्र करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी प्राइमरी स्कूलों में तैनात असातिज़ा की काबिलियत का पोल खुल गया है। 60% निसाब पढ़ा नहीं सकते, जिससे सरकारी स्कूलों के बच्चों का मुस्तकबिल दाव पर लग गया है। ये सरकारी रिपोर्ट है जिसके मुताबिक असातिज़ा को अपने मज़ामीन पर मुकम्मल अबूर ना ही हासिल है और ना ही वो अपना इल्म बच्चों तक मुंतकिल करने की महारत रखते हैं। असातिज़ा को सिर्फ 30 से 40% कोर्स पर अबूर हासिल है, जबकि सिर्फ 15 से 30% बच्चों को सिखाने का फ़न जानते हैं और अंग्रेज़ी में 35% है। इसके अलावा आपको बताएं कि मुशीर तालीम बराए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने इस हकीकत को कबूल किया है और कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के असातिज़ा बच्चों को पढ़ाने की काबिलियत नहीं रखते। इसी पर गुफ्तगू करेंगे अपने पैनल से। सवाल है, खैबर पख्तूनख्वा के 60% असातिज़ा निसाब पढ़ाने के काबिल नहीं, खैबर पख्तूनख्वा के असातिज़ा बच्चों को पढ़ाने की काबिलियत नहीं रखते। मुशीर तालीम बराए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा आपसे ये जानना चाहेंगे कि क्या तहरीक इंसाफ तालीम पहली तरजीह के दावे पर पूरे उतरने में नाकाम हो चुकी है, हाँ या नहीं? सबसे पहले सलीम साफ़ी साहब की तरफ जाएंगे। साफ़ी साहब, KPK में दावे थे बहुत बड़े बड़े इंतखाबात से पहले भी, क्या ये उसके बरक्स नहीं है? नहीं, तो ये इसी मुशीर तालीम के लीडर तो पिछले 1.5 साल पूरी कौम के सामने जलसों में, इंटरव्यूज़ में ये गलत बयानी करते रहे कि उन्होंने सरकारी स्कूलों को इतना बेहतर कर दिया है कि इतने लाख बच्चे प्राइवेट स्कूलों से निकल के सरकारी स्कूलों में आ गए हैं। और अब ख़ुद उनके नामज़द करदा मुशीर तालीम ये दावा कर रहे हैं कि उस स्कूलों में असातिज़ा की ये हालत है कि वो पढ़ा नहीं सकते। तो पहले तो हमें मुशीर तालीम साहब ये बता दें कि झूठ कौन बोल रहा है। मैं तो पहले भी ये कह रहा था कि उस वक़्त इमरान खान साहब उस हवाले से वो झूठ बोल रहे थे, लेकिन अभी भी सवाल ये है कि असातिज़ा 60% नहीं पढ़ा सकते, लेकिन क्या ख़ुद मुशीर तालीम साहब पढ़ा सकते हैं अगर इनको किसी स्कूल में लगा दिया जाए? ठीक है, बिल्कुल सही। न्यायी साहब, आपके ख्याल में, क्योंकि सवाल ज़्यादा इसीलिए उठ रहा है कि दावे बहुत बड़े बड़े थे इस हवाले से, तो नाकाम हो चुकी है क्या इन दावों पर पूरा उतरने की अहमियत का ये आलम है? नहीं, एक मिनट कि बाकी सब अहम वजारतें अहम लोगों ने आपस में बांट ली और तालीम को इन्होंने ये अहमियत दी कि आखिर में वो किस बुनियाद पे ये दिया गया वो मुझे पता है, और वो वजारत भी उनके लिए नहीं बची तो उसको मुशीर बना दिया। ये तो खुद ये लोग तालीम को इतनी अहमियत दे रहे हैं उस सूबे में। तो यानी न्यायी साहब, तालीम तरजीहात में शामिल है? ये जमातो दावा है, इनके पास इनका इस बात का भी इलाज होना चाहिए कि ये जो बुलंद बाग दावे करते हैं और ये बिल्कुल एक जमातो दावा बन के पड़ रह चुकी है और इतनी ढींगे मारते हैं और ऐसी ऐसी खरमस्तियाँ करते हैं, इसका देखें ये कौम के साथ ये भोंडा मजाक नहीं है। जैसे साफ़ी साहब ने कहा कि जब आप कह रहे हैं वो एक ही बात है, आपने तो कहा था कि हम इनकलाब लेके आए हैं, लाखों बंदे प्राइवेट स्कूलों को छोड़ के सरकारी उसमें आए हैं सरकारी स्कूलों में, तब भी लोगों ने कहा था कि आप गलत बयानी कर रहे हैं, इसकी कोई कहीं से भी कोई गुंजाइश नहीं है। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि आप इन लोगों को पहले भी क्या संजीदा ना लें। आप होशरुबा बच्चों का मुस्तकबिल, नई नस्लों का मुस्तकबिल। पहले तो इस बात पे मुबारक ले लें कि 40% सिलेबस पढ़ाने के काबिल हैं, ये भी ना होते तो हमने क्या कर लेना था। दूसरी बात ये रोना धोना वहाँ होता है जहाँ तालीम किसी खेत की मूली हो, तालीम किसी खाते में आती हो। बलूचिस्तान में 70% असातिज़ा की असामियाँ खाली हैं, सिंध में कागजों में स्कूल असातिज़ा हैं, फर्नीचर भी मौजूद है मगर अगली तौर पर कुछ नहीं। पंजाब में 2.5 करोड़ बच्चे स्कूलों से बाहर है, वहाँ KPK ने क्या तीर मार लेना था। और आखिरी बात, जहाँ मुआशरे को जहाँ यानी दूसरी जहाँ इख्तलाफ पर उस्ताद कत्ल हो जाता हो, उस्तादों को मुर्गा बनाया जाता हो, उस्तादों को हथकड़ियाँ लगाई जाती हों, उस्तादों को आए रोज चौकों चौराहों और सड़कों पर फेंटियाँ लगती हों, वहाँ क्या तालीमी सिलेबस पढ़ाने वाले इधर आएंगे? और फिर सबसे बढ़कर जहाँ पॉलिसी साजों के बच्चे बाहर पढ़ते हों वलायत में, वहाँ हमारे स्कूल और वो भी सरकारी स्कूल में सिलेबस पढ़ाने वाले किस तरह की बातें करते हैं, क्या बातें कर रहे हैं, क्या हमारे मसाइल हैं और क्या चले। इन्होंने जानबूझ के रखा हुआ है, तालीम आएगी। ठीक,
बेनज़ीर, लेकिन दीगर सूबों की तरफ से कभी दावे भी नहीं किए गए, ये सवाल इसीलिए उठते हैं आपके ख्याल में? अब सर देखें कितनी अफसोस की बात है कि आपके जो टीचर हैं वो सब्जेक्ट ही नहीं पढ़ा सकते, वो सिलेबस ही नहीं पढ़ा सकते इन बच्चों को। ये तो मतलब किसी भी सूबे की बात हो रही हो, ये तो बहुत ही अफसोस की बात है कि इतने यहाँ और ये जो प्रोग्राम है इसके लिए ये हुकूमत के अपने पैसे नहीं है, ये मतलब ये बाहर की डोनर एजेंसीज NGOs ने इनके लिए पैसे दिए हैं कि ये तालीम का कुछ सिस्टम ठीक करें। लेकिन यहाँ पे मतलब अब तो खैबर पख्तूनख्वा में हम हर दूसरे दिन ये खबर सुनते हैं। पहले सुना गो स्कूल्स है, फिर सुना गो स्टूडेंट्स हैं, अभी वो फ़िरोग़ तालीम उनकी एक वाउचर स्कीम थी, उसमें सुना है करप्शन है। उनकी अपनी खैबर पख्तूनख्वा की रिपोर्ट है कि उसमें करप्शन हो रही है, कि वो स्कूल है ही नहीं जिनको पैसे मिल रहे थे, वो स्टूडेंट्स ही नहीं है जिनको पैसे मिल रहे थे वाउचर में। तो मैं सिर्फ ये इसमें ऐड करना चाहूँगी कि जब शहबाज शरीफ ने, चाहे आप उनके बारे में जो भी राय रखते हो, आखिरी 2 साल उनकी हुकूमत में उन्होंने तालीम में बहुत काम किया है पंजाब में। मैंने वो मीटिंग्स अटेंड की हैं, हर 4 महीने बाद वो एक मीटिंग रखते थे जिसमें वर्ल्ड बैंक के भी होते थे, डिफिड के भी लोग होते थे, स्कूल के टीचर्स भी होते थे, ब्यूरोक्रेट्स भी, सहाफ़ी भी होते थे, और हम आके बैठते थे और वो हमें अपडेट देते थे कि हमने इतने बच्चों को स्कूलों में डाला है, टीचरों को ट्रेन किया है, एक कुछ काम तो हो रहा था। तो और यहाँ पे एक नेशनल टेस्टिंग सर्विस भी है, मैं आपको बता दूं पंजाब में, जहाँ पे टीचरों को हायर करने से पहले उनका टेस्ट लिया जाता है। तो अगर खैबर पख्तूनख्वा थोड़ा सा पंजाब से सीख ले तो उसमें कोई बुराई तो नहीं है। सीखने में कोई बुराई नहीं थी, यहाँ का ऑप्शन आप ले रही हैं। हसन निसार साहब, देखिए, तालीम पूरे आलम इस्लाम का मसला ही नहीं है, और पाकिस्तान माशाल्लाह इस्लाम का किला है। किस चक्कर में पड़ गया, रह गया पंजाब तो हमको बच्चे गोद लेने गए थे। जाती उमरा के पास ही मेरा अपना फार्म हाउस है, मेन रोड के ऊपर सरकारी स्कूल है। 6ठी 7वीं 8वीं 9वीं मैट्रिक तक के बच्चे एक ही क्लास में बैठे थे, और टीचर उसका नीम खांदा भी मुश्किल था। ये तो पंजाब की सूरत हाल है। अब आप में से तो किसी को नहीं पता, न्याजी साहब को बहुत अच्छी तरह पता है कि मैं नहीं ये यहाँ भी बड़े बड़े खप, तो वो रोशनी स्कूल तो फलाने तो दानिश स्कूल, कुछ भी नहीं है। ये पूरे आलम इस्लाम का काम तो हो रहा था ना, वहाँ पे आलम इस्लाम का प्रॉब्लम है। वो लोग भी देखते थे, वो भी ऑडिट करते थे, और वो भी बताते थे आपको कि पता नहीं कहाँ हो रहा था। मैं बता रहा हूँ ना, पता नहीं कहाँ ऑडिट करते थे। भूत बंगले बने हुए हैं आपके दानिश स्कूल सारे, और जिस तरह की क्रॉप आ रही है उससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि पीछे क्या गंद होगा। ये आलम इस्लाम का ही ये प्रॉब्लम ही नहीं है। ये पाकिस्तान की बात नहीं, पंजाब की नहीं, KP की नहीं, मैं तो बात ही और कर रहा हूं। ये मैक्रो लेवल पे देखें, ये पूरा आलम इस्लाम ये जहालत, बदतरीन जहालत की लपेट में है। इनकी प्रायोरिटीज में शामिल ही नहीं है। सही तरजीहात में आपके ख्याल में शामिल ही नहीं। पर हसन साहब ने बाकायदा कोई ऑप्शन नहीं लिया, 1 नहीं और 3 हाँ के ऑप्शंस दिए गए। हमारे तमाम तजियाकारों का प्रोग्राम में शिरकत के लिए शुक्रिया। इजाज़त दीजिए नाज़रीन, खुदा हाफिज़।